بسم الله الرحمن الرحيم. ايوه عبد الرحمن پہلوان بٹ پٹھا عمر پہلوان پاکو ہند کھاڑا انعام پہلوان بٹ کھاڑا جانی پہلوان بٹ ہائے ہائے ਇਹੀ ਵੇ ਤਈਆ ਪਹਿਲਵਾਨ 18 ਹਜ਼ਾਰੀ ਜੰਗ ਦਾ ਪੱਠਾ ਡਾਕਟਰ ਮੁਮਤਾਜ਼ ਰੋਸਤਮ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਕੁਸ਼ਤੀ ਨਾ ਲੈ ਨਾ ਪਾਸਾ ਕੁਸ਼ਤੀ ਫਾਕਾ ਨਾਸਰ ਖਾਨ ਬਲੋਚ ਦੇ ਅਸਾਂ ਬੜਾ ਮਸ਼ਕੂਰ ਆ ਉਹਦੇ ਨਾਂ ਦੀ ਤਾੜੀ ਮਰਾ ਨਾਸਰ ਖਾਨ ਡਾਕਟਰ ਨਾਸਰ ਦੇ ਅਸਾਂ ਬਹੁਤ ਬਿਆਦ ਮਸ਼ਕੂਰ ਆ ਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰੱਖੇ ਕਿ ਡਾਕਟਰ ਨਾਸਰ ਦੇ ਨਾਂ ਦੀ ਤਾੜੀ ਮਰੋ ਜਾ 18 ਹਜ਼ਾਰੀ ਜੰਗ ਤੋਂ ਆ شاباش اللہ زندگی رکھے لگدے دی فتح ہے جیوے عبد الرحمن جیوے سارے حاجی وارث 18 ہزاری جھنگ تو ڈاکٹر ناصر 18 ہزاری جھنگ تو اسا ویلکم آدے ہیں کمال مہربانی ہے شاباش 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 جیون مجھے شیر کیا بات ہے شادی کشتی نہ چھوڑو موسا جی شاباش شاباش امان مرکا جینے السلام مدن تاڑی چھوڑو موتا کیا بات کیا بات شاباش شیر نے بچے اللہ زندگی رکھائے مارکا جے اکے کھا گرمانی تے دادے سجاد تے موسر گرمانی تے راضی ایک تاڑی نی تار سنو شاباش سارے نیو عوامی فرمائشی گروپ تے شہزادے عامر سرکانی جوید ملتانی شاباش تاڑی مارو زوردار شاباش سجاد اتے کر کے نعرہ حیدری شاباش کیا بات ہے بستے رہن تو ہے شیر اللہ زندگی رکھے تو ہائے پر شیرہ دی کیا بات ہے اکا چلیے شیر دکھا دی تنی پیڑ دے اللہ زندگی رکھنے شاباش شاباب درمان بٹ شاباب طیب پہلوان میاں زبیر گورا میاں عزیر گورا اسانو کو ویلکم آدے ایم میرے نے تشریف گھننا ہے اللہ انہیں دی زندگی رکھے شاباش شیر دے بچے کشتی مکاؤ شاباش شاباش جیوے مرے شیر جیوے چھنگا لیا جیوے شاباش تاڑی مارو زوردار تاڑی مارو زوردار شاباش ہاں اکے گرمانی ڈالے جڑے پاٹ چوائیں او پلوانے دے واٹ کڈھے دے پائیں شاباش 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 بچے شاباش شاباش جیون شیر دے بچے تاڑی مارو زوردار تاڑی مارو زوردار شاباش
صدقے دعائیں شیراں دے صدقے سجے تتے کر کے نعرہ حیدری شاباش شاباش جھنگالیا شاباش پھر کھلیا بھیجن بھائی بھیجن بھائی بھائی جیوے جانی پہلوان روست میں گجرالا امیدوار روست میں پاکستان اون اپنے پٹھے بھیجن اللہ اون دی زندگی رکھے جانی پہلوان دی کیا بات ہے شاباش جانی پہلوان تیری کمال مہربانی ہے ہاں جی نہیں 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 ککڑی پوار